गए हैं मियां अली इशफाक के ऑफिस पे गए हुए थे हम। तो वहाँ पर उन्होंने आए हुए थे, सिविल कपड़ों में थे, और एक थी SHO मिसबा थी। तो वो घूम रहे थे, देख रहे थे। तो फिर हमारे पास ऑप्शन थी कि हम यहाँ तो पिछले रास्ते से निकल जाते या गिरफ्तारी देते। तो फिर सनम ने उन्होंने मशवरा किया, उसने कहा जी पीछे से तो निकलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। और मैं KPK का कह रहे थे कि निकल जाएं, पहले लोग कह रहे थे। तो उसने मैंने डिसाइड किया था KPK नहीं, हम लाहौर ही जाएंगे, क्योंकि हमने बेल ली है, हम कोई टेररिस्ट थोड़ी हैं, कोई कॉन्स्टिट्यूशन थोड़ी तोड़ा हमने। तो हमने ये डिसाइड किया था कि लाहौर जाएंगे। मीन वाली पुलिस आ गई, तो हमने कहा जी नहीं, हमने तो पिछले गेट से नहीं जाना, तो हम उनसे पूछ लेते हैं क्या करते हैं। तो बाद आपने भी अपनी बीवी के साथ ही कमोपे 7.5 माह जेल काटी है। कल आपकी मुलाकात हुई है, गाड़ी में आप साथ मौजूद थे, क्या उनके हौसले हैं? क्या वो घबरा तो नहीं गई आप? यार घबराना क्यों है, मतलब अल्लाह की तरफ से आती मुश्किलात, इंसान के बस की बात नहीं है। इंसान जो मर्जी कर ले, इंसान की औकात कोई नहीं है। इंसान को तो अपने अगली सांस का नहीं पता होता। तो अल्लाह की तरफ से आती है, तो अल्लाह बर्दाश्त भी दे देता है। अल्लाह उतने ही बोझ डालता है जितना इंसान उठा ले। तो बाकी अल्लाह खैर करेगा। अब हमने ABS फाइल कर दी है लाहौर हाई कोर्ट में, वहाँ पे करके आए हैं, क्योंकि हमें नहीं पता डिफरेंट यूनिवर्सिटी 3 MPU पे पकड़ ली, 3 MPU पे कह रहे थे। तो 3 MPU पे तो पहले DC इस्लामाबाद फारिग हुआ बैठा हुआ है, तो वाज़े अहकामात हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। तो वो तो हमें नहीं लगता था वो आउट ऑफ क्वेश्चन है। फिर उनके पास नैब वालों को उन्होंने कुछ शायद रात को खबर आ रही थी, तो नैब वालों ने मिले कोई केस करने से इनकार कर दिया। तो अब इनके पास कोई ऑप्शन नहीं थी। तो मेरा ख्याल है कि अब सुना है कि बलूचिस्तान पुलिस को ये दे रहे हैं, तो यहाँ पे अभी पेश करेंगे। तो अभी हम वहाँ पे ABS फाइल करके यहाँ पे कल आपने जिस बहादुरी के साथ आपने, आपके वकील ने, सनम बुखारी साहिबा ने पुलिस वालों को दूर से बुलाया, आ जाएं आपने गिरफ्तार करना है। मैं देख सा रहा था वहाँ पर एक SHO साहब थे, शायद जमान साहब, यूनिफॉर्म में नहीं थे, विदाउट थे, उस वीडियो में नजर आ रहा था। इस बहादुरी के साथ गिरफ्तारी दी। लोग तो भाग जाते हैं, पिछले घर से भाग जाते हैं निकल के। यार हम अब खान साहब के ये जो स्टांस है उस पर खड़े हुए हैं, तो हमने क्यों भागना है या क्यों घबराना है? हमने कोई क्राइम थोड़ी तोड़ा, दहशतगर्द थोड़ी नहीं है हम कोई। तो ठीक है, ये जो कर रहे हैं करते जाएं, और तारीख किसी को माफ़ नहीं करती, तारीख याद रखेगी हर करैक्टर को। हाँ, जो तारीख दान होगा, जब वो तारीख लिखेगा, अभी जो पिछले 2 साल में हुआ है, इतना मवाद है लिखने के लिए। मुझे ये है, मुझे सिर्फ एक कंसर्न है कि वो लिखेगा कैसे। तो उसके पास मवाद बहुत है लिखने के लिए, जो पिछले 2 सालों में। कल बातचीत क्या हुई जाते हुए चैम्बर में, अली इशफाक साहब के ऑफिस में क्या बात हुई सनम बुखारी साहिबा से? बात कोई नहीं, बात यही थी कि डिफरेंट जो कॉल्स आ रही थी, सारे कह रहे थे KPK चले जाएं, KPK चले जाएं। तो हमने कहा था KPK नहीं, हम लाहौर जाएंगे, हमने कोई छुपना नहीं है, हम क्यों छुपते रहे, क्यों भागे। तो हम मुकाबला करेंगे, हम लाहौर जाएंगे, और बाकी अल्लाह खैर करेगा। ठीक है। साद रफीक साहब ने कल ट्वीट किया है, बच्चे इंतजार कर रहे होंगे, उस ट्वीट को किस पैराए से लेंगे आप? यार मतलब बेशर्मी की एक हद होती है, और वो हद मेरा ख्याल है एक पर्चे पे ख़त्म हो जाने चाहिए औरतों के। तो अब कोई 12-13 पर्चे कर लिए, 3 डिटेंशन ऑर्डर्स हैं, 14 माह हो गए उसको। तो शर्म तो पहले ही आ जानी चाहिए थी, और साद रफीक साहब को भी थोड़ी देर पहले ही पता चल जाना चाहिए था। अब उनका केस नहीं है, तो बहरहाल ठीक है, उन्होंने कर दिया ट्वीट, उनकी अपनी। क्या प्लान है अगर बलूचिस्तान लेके जाया जाता है, पुलिस गिरफ्तार करती है? जिस खबर तो यही है कि इस्लामाबाद पुलिस के पास कुछ नहीं है, पूरी रात कोशिश की है, नैब को देने की कोशिश की है, नैब ने भी इनकार कर दिया। ये खबर तो आपके पास भी होगी? जी, रात को खबर आई थी कि नैब वालों को देने की कोशिश कर रहे थे। नैब वालों का जी हम क्यों नहीं है, हमारे पास तो कुछ नहीं है। तो आप खुद भी बेइज्जती करवा रहे हैं अपनी, हमारी भी करानी है मजीद। तो उन्होंने से इनकार कर दिया था। सुना यही है, अब देखें जो भी करेंगे, हम यहाँ पे खड़े हुए हैं, फेस अगर यहाँ से बलूचिस्तान लेके जाते हैं, आप यहीं से बलूचिस्तान मूव करेंगे? जी ऑब्वियसली जाना तो है। ये पीछे लड़के मेरी अपनी डेट है, मैं खुद अरेस्ट रहा हूँ, मेरी ट्रायल की डेट है 18th। तो मैं शायद ना जाऊँ, उसके फादर जाएंगे साथ, और मैं फिर डेट यहाँ से करवा के। क्या हालात हैं घर में? वो जब देखती हैं वालदा को पुलिस इतनी बड़ी तादाद में लेके जाती है, तो क्या तासुरात होते हैं? यार ठीक है, बच्चे हमारे अल्हम्दुलिल्लाह स्ट्रॉन्ग हैं। कल बच्चों से जब बात हुई थी, तो उनको ज़रा एक्सपेक्टेशन हो गई थी कि वालदा आ रही हैं, घर आ रही हैं, तो एक्साइटमेंट थी। अब उसके बाद मेरी बात नहीं हुई बच्चों से। लेकिन सब लगता यही है कि सनम जावेद साहिबा कोर्ट्स में या थानों में घूम गई, जब बाहर निकलेगी तो वो MNA होंगी, क्योंकि इमरान खान साहब ने कह दिया कि उनको MNA का टिकट देना है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। अच्छा यार, मुझे तो नहीं पता कि खान साहब ने क्या कहा है, लेकिन जो भी करना है ये खान साहब के करने वाले काम है, ये हमारे करने वाले काम नहीं है। हमारा जो करने वाला काम है वो हम कर रहे हैं। खान साहब ने जो कहा हुआ है उस पर स्टैंड करके खड़े हुए हैं। तो हर इंसान को अपना काम करना चाहिए, वर्कर को अपना काम करना चाहिए, जो लीडर है
جو ڈیسیجن میکرز ہیں جنہوں نے یہ ڈیسیجنس کرنے ہیں وہ ان کا کام ہے، وہ ان کا کریں، وہ ہمیں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ جو پارٹی کا کام ہے وہ پارٹی کرے گی، جو ہمارے مرکز کا کام ہے وہ ہم کر رہے ہیں۔ تھینک یو جی، میرے ساتھ موجود تھے صنم جاوید کے ہسبینڈ بلال عباسی کو یہ میاں علی اشفاق کے آفس پہ گئے ہوئے تھے ہم، تو وہاں پر انہوں نے آئے ہوئے تھے، سول کپڑوں میں تھے، اور ایک تھی ایس ایچ او مصباح تھی، تو وہ گھوم رہے تھے دیکھ رہے تھے، تو پھر ہمارے پاس آپشن تھی کہ ہم یا تو پچھلے راستے سے نکل جاتے یا گرفتاری دیتے، تو پھر صنم نے اور میں نے مشورہ کیا، اس نے کہا جی پیچھے سے تو نکلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اور میں کے پی کے کا کہہ رہے تھے کہ نکل جائیں، پہلے لوگ کہہ رہے تھے، تو اس نے میں نے ڈیسائڈ کیا تھا کے پی کے نہیں، ہم لاہور ہی جائیں گے، کیونکہ ہم نے بیل لی ہے، ہم کوئی ٹیررسٹ تھوڑی ہیں، کوئی کانسٹیٹیوشن تھوڑی توڑا ہم نے، تو ہم نے یہ ڈیسائڈ کیا تھا کہ لاہور جائیں گے۔ مین وائل پولیس آ گئی تو ہم نے کہا جی نہیں، ہم نے تو پچھلے گیٹ سے نہیں جانا، تو ہم ان سے پوچھ لیتے ہیں کیا کرتے ہیں، تو عتیق بعد صاحب، میں آپ نے بھی اپنی بیوی کے ساتھ ہی کم و بیش 7.5 ماہ جیل کاٹی ہے، کل آپ کی ملاقات ہوئی ہے، گاڑی میں آپ ساتھ موجود تھے، کیا ان کے حوصلے ہیں؟ کیا وہ گھبراہ تو نہیں گئی آپ؟ یار گھبرانا کیوں ہے، مطلب اللہ کی طرف سے آتی ہیں مشکلات، انسان کے پاس کی بات نہیں ہے، انسان جو مرضی کر لے، انسان کی اوقات کوئی نہیں ہے، انسان کو تو اپنے اگلی سانس کا نہیں پتا ہوتا، تو اللہ کی طرف سے آتی ہے تو اللہ برداشت بھی دے دیتا ہے، اللہ اتنا ہی بوجھ ڈالتا ہے جتنا انسان اٹھا لے، تو باقی اللہ خیر کرے گا۔ اب ہم نے اے بی ایس فائل کر دی ہے لاہور ہائی کورٹ میں، وہاں پہ کر کے آئے ہیں، کیونکہ ہمیں نہیں پتا ڈفرینٹ میں سے 3 MP پہ پکڑ لی، 3 MP پہ کہہ رہے تھے، تو 3 MP پہ تو پہلے ڈی سی اسلام آباد فارغ ہوا بیٹھا ہوا ہے، تو واضح احکامات ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، تو وہ تو ہمیں نہیں لگتا تھا وہ آؤٹ آف کوشچن ہے۔ پھر ان کے پاس نیب والوں کو، انہوں نے شاید رات کو خبر آ رہی تھی، تو نیب والوں نے ملے کوئی کیس کرنے سے انکار کر دیا، تو اب ان کے پاس کوئی آپشن نہیں تھی، تو میرا خیال ہے کہ اب سنا ہے کہ بلوچستان پولیس کو یہ دے رہے ہیں، تو یہاں پہ ابھی پیش کریں گے، تو ابھی ہم وہاں پہ اے بی ایس فائل کرتے یہاں پہ آ کل آپ نے جس بہادری کے ساتھ آپ کے وکیل نے، صنم بخاری صاحبہ نے پولیس والوں کو دور سے بلایا، آ جائیں آپ نے گرفتار کرنا ہے، میں دیکھ سر رہا تھا وہاں پر ایک ایس ایچ او صاحب تھے شاہد زمان صاحب، یونیفارم میں نہیں تھے، وداؤٹ تھے، اس ویڈیو میں نظر آ رہا تھا، اس بہادری کے ساتھ گرفتاری دی، لوگ تو بھاگ جاتے ہیں، پچھلے گھر سے بھاگ جاتے ہیں نکل کے۔ یار ہم اب خان صاحب کے یہ جو سٹانس ہے اس پہ کھڑے ہوئے ہیں، تو ہمیں کیوں بھاگنا ہے یا کیوں گھبرانا ہے؟ ہمیں کوئی ٹائم تھوڑی توڑا، دہشت گرد تھوڑی ہے ہم کوئی، تو ٹھیک ہے یہ جو کر رہے ہیں کرتے جائیں، اور تاریخ کسی کو معاف نہیں کرتی، تاریخ یاد رکھے گی ہر کریکٹر کو، ہاں جو تاریخ دان ہوگا جب وہ تاریخ لکھے گا، ابھی جو پچھلے 2 سال میں ہوا ہے اتنا مواد ہے لکھنے کے لیے، مجھے صرف ایک کنسرن ہے کہ وہ لکھے گا کیسے، اس کے پاس مواد بہت ہے لکھنے کے لیے جو پچھلے 2 سالوں میں۔ کل بات چیت کیا ہوئی جاتے ہوئے چیمبر میں علی اشفاق صاحب کے آفس میں، کیا بات ہوئی صنم بخاری صاحبہ سے؟ بات کوئی نہیں، بات یہ تھی کہ ڈفرینٹ جو کالز آ رہی تھی سارے کہہ رہے تھے کے پی کے چلے جائیں، تو ہم نے کہا تھا کے پی کے نہیں، ہم لاہور جائیں گے، ہمیں کوئی چھپنا نہیں ہے، ہم کیوں چھپتے رہیں، کیوں بھاگیں، تو ہم مقابلہ کریں گے، ہم لاہور جائیں گے، اور باقی اللہ خیر کرے گا، ٹھیک ہے۔ سعد رفیق صاحب نے کل ٹویٹ کیا ہے، بچے انتظار کر رہے ہوں گے، اس ٹویٹ کو کس پیرائے سے لیں گے آپ؟ یار مطلب بے شرمی کی ایک حد ہوتی ہے، اور وہ حد میرا خیال ہے ایک پرچے پہ ختم ہو جاتی چاہیے عورتوں کے، تو اب کوئی 12-13 پرچے کر لیے، 3 ڈائریکشن آرڈرز ہیں، 14 ماہ ہو گئے ہیں اس کو، تو شرم تو پہلے ہی آ جانی چاہیے تھی، اور سعد رفیق صاحب کو بھی تھوڑی دیر پہلے ہی پتہ چل جانا چاہیے تھا، اب ان کا کیس نہیں ہے تو بہرحال ٹھیک ہے، انہوں نے کر دیا ٹویٹ، ان کی اپنی کیا پلان ہے اگر بلوچستان لے کے جایا جاتا ہے، پولیس گرفتار کرتی ہے، جس خبر تو یہی ہے کہ اسلام آباد پولیس کے پاس کچھ نہیں ہے، پوری رات کوشش کی ہے، نیب کو دینے کی کوشش کی ہے، نیب نے بھی انکار کر دیا، یہ خبر تو آپ کے پاس بھی ہوگی؟ جی رات کو خبر آئی تھی کہ نیب والوں کو دینے کی کوشش کر رہے ہیں، نیب والوں کا جی ہم کیوں نہیں ہیں، ہمارے پاس تو کچھ نہیں ہے، تو آپ خود بھی بےزتی کروا رہے ہیں اپنی، ہماری بھی کرانی ہے مزید، تو انہوں نے سے انکار کر دیا تھا، سنا یہی ہے، اب دیکھیں جو بھی کریں گے، ہم یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں، فیس اگر کریں گے۔ یہاں سے بلوچستان لے کے جاتے ہیں آپ، یہیں سے بلوچستان موو کریں گے؟ جی آبویسلی جانا تو ہے، یہ پیچھے بلکہ میری اپنی ڈیٹ ہے، میں خود ریسٹ رہا ہوں، میری ٹرائل کی ڈیٹ ہے 18، تو میں شاید نہ جاؤں، اس کے فادر جائیں گے ساتھ، اور میں پھر ڈیٹ یہاں سے کروا کے بچوں کے کیا اس کے بعد حالات جاؤں۔ ہیں گھر میں؟ وہ جب دیکھتی ہیں والدہ کو پولیس اتنی بڑی تعداد میں لے کے جاتی ہے تو کیا تاثرات ہوتے ہیں؟ یار ٹھیک ہے، بچے ہمارے الحمدللہ اسٹرانگ ہیں، کل بچوں سے جب بات ہوئی تھی تو ان کو ذرا ایکسپیکٹیشن ہو گئی تھی کہ والدہ آ رہی ہیں، گھر آ رہی ہیں، تو ایکسائٹمنٹ تھی، اب اس کے بعد میری بات نہیں ہوئی بچوں سے، عتیق صاحب لگتا یہی ہے کہ صنم جاوید صاحبہ کورٹس میں یا تھانوں میں گھوم گئی، جب باہر نکلے گی تو وہ ایم این اے ہوں گی، کیونکہ عمران خان صاحب نے کہہ دیا کہ ان کو ایم این اے کا ٹکٹ دینا ہے، if I am not wrong۔ اچھا یار مجھے تو نہیں پتا کہ خان صاحب نے کیا کہا ہے، لیکن جو بھی کرنا ہے یہ خان صاحب کے کرنے والے کام ہیں، یہ ہمارے کرنے والے کام نہیں ہیں، ہمارا جو کرنے والا کام ہے وہ ہم کر رہے ہیں، خان صاحب نے جو کہا ہوا ہے اس پر اسٹینڈ کر کے کھڑے ہوئے ہیں،
تو ہر انسان کو اپنا کام کرنا چاہیے, ورکر کو اپنا کام کرنا چاہیے, جو لیڈر ہے, جو ڈیسیجن میکرز ہیں, جنہوں نے یہ ڈیسیجنس کرنے ہیں, وہ ان کا کام ہے, وہ ان کا کریں. وہ ہمیں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ جو پارٹی کا کام ہے وہ پارٹی کرے گی, جو ہمارے ورکرز کا کام ہے وہ ہم کر رہے ہیں. تھینک یو جی. میرے ساتھ موجود تھے صنم جاوید کے ہسبینڈ بلال عباسی کو